إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقروا في البلاد. هل من محيص؟ إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. قال جل وعلا في الكلام المجيد والقرآن الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتصارا قبل له ما تقدم من ذنبه. واتفق عليه. حاضرين الجماعة، القسم في تعليم والتوصيل كبريائي وبرائي الله رب العالمين في الهداية والذبائح. جس اعتبار تعالیٰ نے ہمارا آپ کو انسان اور مسلمان بنایا اور اللہ رب العالمین کی ہم پر بے شمار نعمتیں رحمتیں برکتیں ہیں، ان نعمتوں کو ہم کاؤنٹ نہیں کر سکتے، شمار نہیں کر سکتے. اس کو اللہ کو درود و سلام ہو تمام کے احترام پر، بالخصوص ہمارے اور آپ کے آخر نبی جائے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. برحمة الإسلام، ہم اور آپ یہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ رمضان کا پورا مہینہ یہ خیر و برکت کا مہینہ ہے، گناہوں کی مغفرت کا مہینہ ہے، عبادت اور بندگی کا مہینہ ہے، اپنے اندر انقلاب اور سدھار لانے کا مہینہ ہے، اللہ کی رضا اور اس کی جنت کو حاصل کرنے کا مہینہ ہے، اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے آزاد کرانے کا مہینہ ہے، جنت کو پانے کا مہینہ ہے. یہ پورا رمضان ہمارے لیے اللہ رب العالمین کی ایک بہت بڑی نعمت اور رحمت ہے. مگر رمضان مبارک میں ہمارا اور آپ کا یہ آخری اشراق جو 21 رمضان سے 4 مہینے تک ہوتا ہے، یہ کبھی 9 دن کا بھی ہوتا ہے اور کبھی 10 دن کا ہوتا ہے، لیکن یہ چاند نکلنے عید کے چاند نکلنے کے اعتبار سے یہ اشرہ ہوتا ہے، کبھی 9 دن کا کبھی 10 دن کا. یہ تمام رمضان میں یعنی 1 سے لے کر کے 30 تک جو پورا مہینہ ہوتا ہے، ان تمام دنوں میں سب سے مبارک سب سے اہم اور سب سے زیادہ جو اللہ رب العالمین کو پسند اور اس میں عبادت جو کی جانے والی اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، یہ آخری اشرہ تمام دنوں میں تمام راتوں میں بڑی اہمیت کی حاصل ہے. اس ضروری ہے کہ ہم اس حقیقت کو اور اس سچائی کو سمجھیں کہ آخری اشرہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا تعلیمات ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اس کے بارے میں ہماری کیا رہنمائی کرتی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا کہ آخری اشرہ میں آپ کیا عبادتیں انجام دیا کرتے تھے، اور کون سی عبادتیں ان آخری اشرے میں یا 20 سے لے کر 21 سے لے کر کے چاند نکلنے تک ایک مومن کی کیا ذمہ داری ہوتی ہے، اور کیا عبادتیں اس میں کی جانی اللہ رب العالمین کو پسند ہے، اللہ تعالیٰ اس چیز کو چاہتا ہے. تو آج کی اس جمعے کے خطبے میں جس موضوع کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ رمضان مبارک کا آخری اشرہ ہم کیسے گزاریں. پیارے نبی علیہ السلام کی سیرت کا اگر ہم جائزہ لیں تو آپ علیہ السلام پورے رمضان میں جو عبادت کرتے تھے اس کی کوئی لمٹ نہیں تھی، مگر آپ علیہ
علیہ السلام جب آخری عشرے میں داخل ہو جاتے تو آپ کی عبادت اور بندگی میں جو دستی فردی اور تقدس پیشرفت آپ علیہ السلام زیادہ جو عبادت کرتے تھے اس کے تعلق سے اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یشتغل بالعشر الاواخر ما لا یشتغل بغیره. صحیح مسلم کی روایت ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کہتی ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام آخری عشرے میں جتنی زیادہ عبادت کرتے تھے جتنا نیک کام کرتے تھے جتنا اللہ تعالیٰ کی بندگی کرتے تھے اتنا عام زندگی کبھی نہیں کرتے. یعنی عام دنوں کے مقابلے میں جب آپ آخری عشرے میں داخل ہوتے یعنی 20 رمضان کے بعد جو 21 رمضان داخل ہو جاتا تو اس کے بعد آپ کی زندگی میں تبدیلی آ جاتی آپ کی عبادت میں پھرتی آ جاتی. آپ علیہ السلام بکثرت اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے تھے. دوسری روایت میں صحابہ کرام کہتے ہیں کہ اذا دخل العشر پیارے نبی علیہ السلام جب آخری عشرے میں داخل ہو جاتے تھے شد بذره اپنی کمر کس لیتے تھے. مطلب یہ ہے کہ عبادت کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیتے تھے اللہ رب العالمین کی بندگی کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیتے تھے. یہ کمر کسنے کا مطلب ہے اپنے آپ کو تیار کر لینا کمر کس لینا پھرتی کا چھپانا چستی کا مظاہرہ کرنا جب اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا اور پھر وہ احیا لیلہ ان راتوں میں آپ جاگتے تھے وہ ایقظ اہلہ خود جاگتے ہی نہ تھے بلکہ جاگنے کے ساتھ اپنے اہل و عیال اپنے بال بچوں اپنے گھر والوں کو بھی جگایا کرتے تھے ان کو بھی عبادت کی تعلیم اور ترغیب دیا کرتے تھے. اس مہینے میں یا اس آخری عشرے میں جو ہم سے عبادت مقلوب ہے جو ہمیں کرنا ہے اور شریعت کی روشنی میں کرنے کا ہمیں حکم اور مقدم بنایا گیا ہے اس میں ایک اہم عبادت ہے اعتکاف. ہم آخری عشرہ کیسے گزارے اعتکاف کر کے گزارے. اعتکاف کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ روک لینا لیکن اس شرعی اصطلاح میں مانا اس کا یہ ہوگا اللہ کی عبادت کے واسطے اپنے آپ کو مسجد میں روک لینا دنیا کے سارے مسائل سے دنیا کے سارے دھمیلے سے کاروبار ہے بال بچے ہیں گھر کی ذمہ داری ہے یا اور بھی انسان کی جو پرسنل کام ہوتے ہیں پرسنل ذمہ داری ہوتی ہے ان سب سے ہٹ کر کے دنیاوی مسائل سے ہٹ کر کے آدمی اللہ رب العالمین کی بندگی کے لیے مسجد کو لازم پکڑ لے مسجد میں رہے مسجد میں سوئے مسجد میں بیٹھے مسجد میں قیام کرے مسجد میں قرآن کریم کی تلاوت کرے سر سے جا کر اللہ رب العالمین کی رضا کو اس کی مغفرت کو اس کی جنت کو حاصل کرے یہی اعتکاف کہلاتا ہے. تو اس آخری عشرے میں ایک اہم عبادت ایک بنیادی عبادت جو اللہ کے نبی علیہ السلام کی تعلیمات سے ہمیں اور آپ کو پتہ چلتی ہے معلوم ہوتی ہے وہ ایک عبادت ہے اعتکاف کا. اللہ کے نبی علیہ السلام کا معمول یہ تھا کہ آپ علیہ السلام پورے جتنے سال دنیا میں تھے جب سے رمضان فرض ہوا آپ ہر سال رمضان مبارک کے آخری عشرے میں اعتکاف کیا کرتے تھے. آپ علیہ السلام کو جب لیلۃ القدر کے متعلق نہیں بتایا گیا تھا تو آپ علیہ السلام بیس والا جو عشرہ ہوتا ہے یعنی 11 سے لے کر کے عید کا چاند نکلے تھے آپ 20 دن کا اعتکاف کرتے تھے. جب آپ علیہ السلام نے پہلے سال اعتکاف کیا تو آپ کو لیلۃ القدر نہیں ملی تو آپ علیہ السلام نے 21 کو آپ علیہ السلام نے خطبہ دیا 20 تاریخ کو آپ نے خطبہ دیا اور کہا کہ ہم جس مقصد سے اعتکاف کیے تھے لیلۃ القدر کی ہم کو وہ رات نہیں ملی شب القدر نہیں ملی تو اب مجھے یہ بتایا گیا کہ آخری عشرے کی تاب رات میں ہے لہذا اب یہاں سے کوئی نکلے گا نہیں. پھر اس کے بعد جتنے صحابہ کرام آپ کے ساتھ اعتکاف کرنے والے تھے ان لوگوں نے آخری عشرے کا بھی اعتکاف کیا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے 20 دن کا اعتکاف اس سال کیا تھا. اس طریقے سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی زندگی کے ہر سال میں اعتکاف کیا کرتے تھے لیکن جس سال آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات ہوئی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے 20 دن کا اعتکاف کیا تھا یعنی آپ کی زندگی کا آخری لمحہ جو گزرا تھا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے 20 دن کا اعتکاف کیا تھا. اس طریقے سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کسی مصلحت کے تئیں کسی ضرورت کی بنیاد پر آپ نے اعتکاف چھوڑ دیا کسی وجہ سے آپ نے اعتکاف نہیں کیا تو اس سال آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اعتکاف کی قضا کی اور شوال کے مہینے میں 10 دن آپ نے مسجد میں اعتکاف کیا. تو یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سے اور آپ کے طریقے سے اور آپ کی سنت سے یہ بات جو سمجھ میں آتی ہے کہ ایک مومن کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آدمی پورے سال اپنی ذمہ داری کو سنبھالے دنیا کو حاصل کرے اور جتنے
اپنے اپنے مسائل ہیں ان کو حل کرے، لیکن رمضان آئے، رمضان آنے کے بعد آخری عشرہ جب آئے تو اس کی ایک ذمہ داری بنتی ہے کہ اعتکاف کو، اعتکاف کرنے کو لازم کرے اور اعتکاف کرنے کی عادت ڈالے۔ اس میں اللہ نے بڑا خیر رکھا ہے، اس میں بڑی برکت ہے، اس میں بڑی راحت ہے، اس میں بڑا فائدہ ہے۔ انسان اور مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ اعتکاف کرنا بڑا مشکل کام ہے اور یہ ہمارے پاس مسائل ہے، ہمارے پاس کاروبار ہے، یہ بزنس ہے اور بہت ساری چیزیں ہیں، یہ سب اپنی جگہ پہ ہے۔ انسان کے پاس پوری زندگی پڑی ہوئی ہے، انسان دنیا کو کمائے اور کاروبار کو سنبھالے، اپنے مسائل کو حل کرے، یہ تو زندگی کا معاملہ ہے، ہمیشہ اس کو بنتا ہے۔ لیکن اللہ نے ہم کو اور آپ کو اور مسلمانوں کو اپنی بندگی کے لیے بنایا ہے، بندگی کے لیے پیدا کیا ہے، تو ہم کوشش کریں۔ پیارے نبی علیہ السلام کا فخر عالمی تھے، سید المرسلین تھے، خاتم النبیین تھے، آپ سے بڑھ کر کے کسی انسان کو کوئی مشغولیت نہیں تھی۔ آپ بہت بزی رہا کرتے تھے، بڑے مسائل رہا کرتے تھے، بڑے مشکلات رہا کرتے تھے، بڑی مشغولیت رہا کرتی تھی، مگر اس کے باوجود بھی آپ علیہ السلام رمضان المبارک کے آخری عشرے میں احتکاف کرتے تھے، اس کو کبھی چھوڑتے نہیں تھے۔ لہذا ہر ایک مومن کی یہ کوشش ہونی چاہیے کہ احتکاف کرنے کو عادت ہے۔ عام طور پر لوگ سمجھتے ہیں کہ گاؤں اور سماج کا، اس شہر کا ایک آدمی احتکاف کر لے تو معاملہ حل ہو جاتا ہے۔ یہ کوئی ایک آدمی کر دے یہ تو اس کے لیے عبادت کا معاملہ ہے، کئی لوگ کرنا چاہیں تو کئی لوگ بھی احتکاف کر سکتے ہیں۔ جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہوگا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک سال احتکاف کرنے کے لیے تشریف لائے تو آپ نے مسجد نبوی کے اندر بہت سارے خیمے دیکھے، عورتوں کے خیمے دیکھے اور نوجوانوں کے خیمے دیکھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ عورتیں اتنی تعداد میں مسجد نبوی میں احتکاف کر رہی ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سال احتکاف کو بند کر دیا، آپ نے احتکاف نہیں کیا۔ مطلب یہ ہے کہ ایک آدمی سے احتکاف کرے یہی ضروری نہیں ہے، کئی لوگ بھی احتکاف کر سکتے ہیں، 10 لوگ بھی احتکاف کر سکتے ہیں، جتنی لوگ کرنا چاہے کر سکتے ہیں۔ ایسا نہیں کہ مسجد کا اگر کوئی ایک آدمی احتکاف کر لے تو حل ہو گیا۔ یہ اسی طرح ایک بات اور سمجھاتی ہے کہ عورتوں کے لیے بھی احتکاف مشروع ہے۔ اگر مسجد میں خواتین کا انتظام ہو، پردے کے ساتھ ان کے رہنے کا انتظام ہو، تو شریعت یہ کہتی ہے کہ عورتیں بھی احتکاف کر سکتی ہے اور ان کے لیے بھی احتکاف کرنا یہ مسجد میں ضروری ہے۔ قرآن کہتا ہے تم مسجد میں احتکاف کرنے والے ہو، تو یہ احتکاف صرف اور صرف مسجد ہی میں ہو سکتا ہے۔ جس کو بولتے عام مسجد کہیں، چاہے وہاں پر جمعہ کی نماز ہو بھی نہ ہو، یا صرف جہاں نماز کی پابندی ہوتی ہو، جہاں نماز کی پابندی ہوتی ہو، جس کو مسجد کہتے ہیں اس مسجد میں احتکاف کر سکتے ہیں۔ وہ کوئی مسجد ہو، کوئی دیہات کی مسجد ہو، شہر کی مسجد ہو، قریے کی مسجد ہو، ہر مسجد میں احتکاف کرنا جائز ہے۔ تو عورتوں کے بھی احتکاف مشہور ہے، عورتیں بھی احتکاف کر سکتی ہیں، لیکن عورتوں کے لیے ضروری ہے کہ احتکاف کے لیے مسجد کا انتخاب کرے۔ اپنے گھروں میں احتکاف کرنا، اپنے گھر کے کمرے میں احتکاف کرنا، گھر کے کونے میں احتکاف کرنا، یہ شریعت کی اس کی کہیں گنجائش نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب عورتوں سے کہا کہ تم اپنے گھروں کو لوٹ جاؤ، تمہیں احتکاف نہیں کرتا ہے، اس لیے کہ جس تعداد میں عورتوں کی کثرت دکھائی دی مسجد نبوی کے اندر، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا تھا کہ اتنی تعداد میں مسجد نبوی کے اندر لوگ خیمے لگا کر کے نماز پڑھے تو مسجد نبوی مسلیات سے تنگ ہو جائے گی، اس لیے کہ خیمے لگا کے سب لوگ مسجد میں احتکاف کریں گے تو مسجد اتنی لمبی چوڑی نہیں تھی۔ اس بنیاد پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو واپس کر دیا۔ آپ نے یہ نہیں کہا ٹھیک ہے تم مسجد میں احتکاف نہیں کر سکتی ہو، جاؤ اپنے گھروں میں احتکاف کرو، ایسا آپ نے تعلیم نہیں دی۔ تو معلوم یہ ہوا کہ عورتوں کو بھی مسجد میں احتکاف کرنا ضروری ہے، اگر وہ احتکاف کرنا چاہتی ہیں تو ان کے لیے بھی مسجد ہی ٹھکانا ہے۔ گھر میں احتکاف کرنا، کمرے میں احتکاف کرنا، گھر کے کونے میں احتکاف کرنا، اس کی شریعت میں کوئی گنجائش نہیں۔ اسی طریقے سے اس رمضان میں اور آخری عشرے میں جو عبادت سب سے مقبول ہے اور قرآن حدیث میں جس کی وضاحت کی گئی ہے اور جس کی ترغیب دی جائے گئی ہے، وہ ایک عبادت ہے شب قدر میں اللہ کی عبادت کرنا، لیلۃ القدر میں اللہ رب العالمین کی بندگی کرنا، شب قدر میں جاگنا، جاگ کر اللہ رب العالمین کی عبادت کرنا۔ قرآن کریم کی اس کی بڑی بڑی فضیلت بیان کی گئی ہے، یہ وہ رات ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ انا انزلنا فی لیلۃ القدر، اے نبی ہم نے اس قرآن کو لیلۃ القدر نازل کیا ہے۔ انا انزلنا فی لیلۃ القدر، یہ قرآن کا نزول رمضان میں جہاں ہوا، رمضان المبارک کی رات میں، جس رات میں اللہ نے انتخاب فرمایا وہ کوئی عام رات نہیں تھی، بلکہ یہ شب قدر تھی، یہ لیلۃ القدر تھی۔ اس رات میں اللہ رب العالمین نے کلام مقدس قرآن میں فرمایا وما ادراک ما لیلۃ القدر، اے نبی آپ کو کیا معلوم کہ لیلۃ القدر کیا ہے، اس کی شان کیا ہے، اس کی عظمت کیا ہے، اس کی عبادت کی فضیلت کیا ہے، اس رات کا مرتبہ کیا ہے، آپ کو کیا معلوم؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے لیلۃ القدر
خیر میں الشہر لیلۃ القدر کی عبادت، لیلۃ القدر سے جان کے اللہ کو یاد کرنا، اللہ کی بندگی کرنا، ذکر و اذکار کرنا، اللہ کی عبادت میں رات کو گزار دینا، قیام اللیل کرنا، اور جو عبادت مطلوب ہے اسے انجام دینا، اس کی اتنی بڑی فضیلت ہے، اس کا اتنا بڑا مقام ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر، یہ لیلۃ القدر 1000 مہینوں کی راتوں سے بھی افضل ہے۔ 1000 کی رات جو ہوگی، 1000 مہینے کی جو رات ہوگی وہ 83 سال رکھتی ہے۔ ایک انسان کی زندگی 60 سال، 70 سال، 65 سال، 80 سال، 90 سال جتنی زندگی ہوتی ہے، انسان اس زندگی میں اتنی بڑی لمبی عمر میں اتنی عبادت نہیں کر پاتا ہے۔ 10 سال کھیلنے کی عمر ہوتی ہے، اور اس کے بعد 10 سال بعد بڑھاپا آتا ہے، 50-60 سال کے بعد، تو انسان کی آدھا اور جوارے انسان کی ہمت جواب دے جاتی ہے، وہ اس طریقے سے اللہ تعالیٰ کی عبادت نہیں کر پاتا ہے۔ مگر رمضان کے آخری عشرے کی تاج آپ کو پالے، لیلۃ القدر کو پالے، اس رات کی عبادت، اس رات کا اندازہ لگائیے، اس رات کی اہمیت کا اندازہ لگائیے۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر کی یہ کی فضیلت ہے کہ اس رات کی جانے والی عبادت 1000 مہینوں کی عبادت سے افضل ہے۔ اس رات میں فرشتے نازل ہوتے ہیں، سید الملائکہ روح جبریل امین نازل ہوتے ہیں، اللہ کے روح سے اس راتوں میں فرشتوں کا نزول ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکم کے مطابق یہ لوگ اللہ رب العالمین کی حکم کے مطابق دنیا میں نازل ہوتے ہیں، اور رحمت کی رات ہے، یہ سلامتی کی رات ہے، خیر و برکت کی رات ہے۔ اس رات میں اللہ نبی نے کا سلام کی کا معمول کیا تھا، آپ نے کا سلام صحابہ کرام کو تعریف کیا دیا کرتے تھے، احادیث میں اس کی وضاحت بھی کی گئی ہے۔ اللہ کے نبی نے کا سلام نے فرمایا کہ ہر روز لیلۃ القدر فی الوتر من الاشراقات من رمضان، بخاری شریف کی روایت ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ تم رمضان کی آخری عشرے کی تاک راتوں میں لیلۃ القدر کو تلاشو، ڈھونڈو، کوشش کرو، طلب کرو، تلاشو۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے یہ کہا کہ ڈھونڈو اس کو، بڑی مبارک رات ہے، بڑی پیاری رات ہے، سلامتی والی رات ہے، اس رات کو اسلامی شریعت اسلامیہ نے پیارے نبی علیہ السلام نے جاگنے کا، تلاشنے کا، ڈھونڈنے کا، اس کو پکڑنے کا پابند بنایا ہے، حکم دیا ہے۔ اور اس رات کی فضیلت کے پیارے نبی علیہ السلام نے فرمایا للہ لیلۃ الخیر من الف شہر، للہ لیلۃ الخیر من الف شہر، کہا اللہ رب العالمین نے رمضان المبارک کی ایک رات بنائی ہے، رمضان المبارک میں ایک رات رکھی ہے جو رات 1000 مہینے کی عبادت سے بھی افضل ہے۔ کہا من حرم خیرھا فقد حرم، جو اس رات میں سو گیا، جو اس رات میں محروم ہو گیا، اس رات میں عبادت نہ کر سکا، اس رات میں اللہ رب العالمین کی عبادت نہ کر سکا، فقط حرم، وہ آدمی محروم ہو گیا، بدنصیب ہے وہ انسان، بدنصیب ہے وہ انسان، محروم ہے وہ انسان جو رمضان کو بھی پائے، لیلۃ القدر کو بھی پائے، آخری عشرے کو بھی پائے، مگر پھر بھی اس عشرے کو پا کر کے، لیلۃ القدر کو پا کر کے اللہ کی بندگی نہ کر سکے، عبادت نہ کر سکے، تو پھر یہ اس سے بڑی بدنصیب کچھ ہو سکتی ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کی کوشش حدیث ہے، چاہے نبی علیہ السلام نے فرمایا لیلۃ القدر خیر من الف شہر، اللہ کے نبی نے فرمایا انھا الشہر قد حضرکم، دیکھو یہ رمضان کا مہینہ تم پر آ گیا ہے، تو فی ہے لیلۃ خیر من الف شہر، اس رات میں ایک اس مہینے میں ایک مبارک رات ہے جو 1000 مہینوں کی راتوں سے بھی افضل ہے۔ من حرمہا، جو اس رات سے محروم ہو گیا، فقد حرم الخیر کلہ، تو وہ آدمی ہر خیر سے، ہر بھلائی سے، ہر اچھائی سے، ہر اچھی باتوں سے محروم ہو گیا۔ ولا یحرم خیرہا الا محروم، کہا وہی شخص اس سے محروم ہو سکتا ہے، اس سے پیچھے ہٹ سکتا ہے، اس رمضان مبارک کی مبارک راتوں سے، لیلۃ القدر سے وہی محروم ہو سکتا ہے جو حقیقت میں بدنصیب ہے، جو حقیقت میں بے توفیق سکتا ہے، حقیقت میں وہ انسان جو محروم قسمت ہے، بس قسمت ہے، اسی سے یہ عبادت چھوٹ سکتی ہے، اسی سے یہ عبادت چھوٹ سکتی ہے، کس ہو سکتی ہے۔ لیکن ایک مومن اس رات کو پڑھتا ہے، بڑی رحمت اور بڑی نعمت سمجھتا ہے، اس رات کو پڑھ کر کے اللہ رب العالمین کے لیے قیام کرتا ہے، قیام الليل کرتا ہے، تراویح کی پابندی کرتا ہے، اور قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہے، دعا کرتا ہے، استغفار کرتا ہے، صدقاتوں خیرات کرتا ہے، نیک کام کرتا ہے، ذکر و اذکار کرتا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس ماہ رمضان کی اہمیت کو آپ دیکھیے، اس رمضان مبارک کی فضیلت کو آپ دیکھیے، یہ رمضان آیا ہے
ہمارے گناہوں کی مغفرت کے لیے ہمارے ہائے اندر سے جو سستی کاہلی غفلت گناہ شرارت جو نسبتی اور جو بدنی ہمارے جو پائی جاتی ہے ہم نیکیوں سے غافل رہتے ہیں کہ رمضان آیا ہم کو چوگنہ کر دیا عبادت میں لگا دیا نیکیوں کی توفیق دلا دیا اور ہم عبادت کے لیے تیار ہو گئے. لیکن بہت سارے لوگ ہیں, بہت سارے مسلمان ہیں, بہت سارے نوجوان ہیں کہ ان کے یہاں رمضان اور غیر رمضان میں کوئی تمیز نہیں ہوتی, کوئی فرق نہیں ہوتا, کوئی عام دنوں کی طرح رمضان میں بھی گزارتے ہیں اور رمضان میں وہی کام کرتے ہیں جو اس سے پہلے کرنے کی عادت ان کو لگی ہوتی ہے. وہی شرارت, وہی لغ و کام, وہی بےحدہ کام, وہی شرارت کا کام, وہی معصیت کا کام, وہی گناہ کا کام. ایسے بندے اللہ کے بہت محروم ہیں, ایسے بندے اللہ رب العالمین کے تصویر بنتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ وہی کی آپ ممبر پر چڑھے, آپ نے کہا آمین, پھر دوسری سینے پر آپ نے چڑھا تو آپ نے کہا آمین, تیسری سینے پر آپ نے قدم رکھا تو آپ نے کہا آمین. جبریل علیہ السلام آئے کہ پیغام دے رہے تھے, صحابہ اکرام نے پوچھا آپ نے آمین کیوں کہی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میرے پاس جبریل آئے تھے. جبریل نے ایسی بات نہیں کہا کہ جو رمضان کو پالے وہ من ادرک رمضان فلن یغفر, کہا جس نے رمضان کو پا لیا مگر رمضان کے پانے کے بعد اس میں مبارک راتیں ہیں, لیلۃ القدر ہے, اللہ کی مغفرت کی راتیں ہیں, اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے آزاد کرنے کی راتیں ہیں, اپنے آپ کو جنت میں داخل کرنے کی راتیں ہیں. ان مبارک راتوں کو رمضان کے مہینوں کو پا لیا مگر پھر بھی اللہ کی بندگی کر کے اللہ کو خوش کر کے اللہ کی عبادت کر کے اپنے آپ کو اللہ رب العالمین کی رضا, اللہ کی جنت, اللہ کی خوشنودی, اللہ کی مغفرت نہیں حاصل کرا, فلن یغفر لہ, اس کو معاف نہیں کیا گیا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا گیا فَعَذَبَهُ اللَّهُ, اللہ تعالیٰ کی رحمت سے وہ انسان دور ہو جائے, وہ محروم انسان ہے, بدنصیب انسان ہے جس نے رمضان کو پایا رمضان کو پا کر کے اپنی مفرت نہیں کرا سکا, اللہ کی رحمت سے دور ہو جائے. قل آمین, اے نبی کہیے آمین. اللہ کی رحمت سے دور ہو جائے, محروم ہو جائے, بدنصیب ہے. اور دوسری بات نے کہا وہ اللہ کی جنت سے محروم ہو جائے, ایک رواج نے کہا وہ جہنم میں چلا جائے. کیوں؟ اسے رمضان آیا مگر رمضان پا کر کے اپنے آپ کو نہ سکھا سکا, اصلاح نہ کر سکا, تربیت نہ کر سکا, دل کی اصلاح نہ کر سکا, چینجنگ نہ لا سکا, اپنے آپ کے اندر انقلاب اور نیکی کے کام کرنے کا جذبہ نہ پیدا کر سکا. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہی کی گئی کہ آپ ایسے بندے کی بدعا کیجیے. اور جبریل نے کہا کہیے آمین, اللہ کی رحمت سے دور ہو جائے, آپ کہیے آمین. فقلت آمین, میں نے کہا آمین. سید الملائکہ کی دعا ہے, رب العالمین کی پکار ہے, اور پیارے نبی سید المرسلین خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے. اب ان دونوں کی دعاؤں اور ان دونوں کے آمین کے کہنے پر انہوں نے کوئی شک پابے نہیں رہتا. اللہ کے نبی حضرت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سید المرسلین ہے, آپ نے ایسے لوگوں کی دعا کی. سید الملائکہ جبریل نے ان کے ہاتھ میں دعا کی اور کہا آپ کی آمین. تو ان دونوں کی آمین اور ان دونوں کی دعاؤں کی قبولیت میں کوئی شک نہیں ہے, لہذا اپنے آپ کو سنانا چاہیے. عام دنوں کی طرح رمضان کو نہیں بلانا چاہیے, یا آخری اشرے کو عام راتوں کی طرح عام دنوں کی طرح نہیں بلانا چاہیے, بلکہ پھرتی دکھانی چاہیے اور چوکنا رہنا چاہیے, جاگنے کی ہمت کرنا چاہیے, عبادت کرنے کے لیے کمر کس لینا چاہیے, جیسا کہ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول تھا کہ آپ رمضان کی ہر راتوں میں قیام کرتے تھے. یہ تو آپ عام کی بات ہے, کیا رمضان کیا غیر رمضان, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول ہمیشہ کرتا, آپ قیام الليل کرتے تھے, راتوں کو جاگا کرتے تھے, تحجد پڑھا کرتے تھے, اتنی عبادت کرتے تھے, اتنا اللہ کی نوکری کرتے تھے. صحابہ اکرام کہتے تھے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ کو اتنی عبادت کی کیا ضرورت ہے, اتنا پکانے کی کیا ضرورت, آپ اتنا قیام کرتے ہیں, اتنی عبادت کرتے ہیں, اتنا کھڑے رہتے ہیں, اتنا قرآن کریم کی رات میں تلاوت کرتے ہیں, نماز کی پابندی کرتے ہیں, اتنا کھڑے ہونے کی آپ کو کیا ضرورت ہے, آپ کا پیر پھوٹ جاتا ہے, آپ کے پیر میں ورم آ جاتا ہے, یہ موٹ خالی ہو جاتا ہے. جبکہ اللہ نے آپ کے اگلے اور اپنے سارے خطاؤں کو اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا ہے, آپ کو اتنی عبادت کی کیا ضرورت ہے. جواب آئیے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں بلا کل آپ کا شکر, کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بن جاؤں, میں کیا اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بن جاؤں. یہ اللہ کے نبی کا جواب تھا جو سارے احرام کہتے تھے کہ آپ اتنی بات سکتی ہیں, آپ تو مقبول ہیں, آپ بخشے بخشائے ہیں, اسی نبی رحمت کی عبادت کا جائزہ لیجیے. جب رمضان آتا تو عبادت میں پھرتی, اور رمضان کا آخری اشرا آتا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام رمضان کے آخری اشرے میں جاگ کر کے اپنی کمر کس لیتے تھے, خود جاگتے تھے اور جگاتے تھے, عبادت کرتے تھے, اپنے گھر والوں کو عبادت کی تعلیم دیتے تھے. یہ رمضان کی
یہ آخری ایسی کتاب آ ہے جسے ہم شب قدر کہتے ہیں، جس کے تعلق میں ابھی وضاحت کر رہا تھا، اس رات میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ یہ رات خالص عبادت، یہ کھانے کی ترکیب بنانا اور چندہ وصول کر کے کھانا کھلانے کی بات چیت کرنا، جیسا کہ بعض دیہاتوں میں، بعض علاقوں میں کسی مخصوص رات میں، جیسے 27ویں رمضان کی جو رات ہوتی ہے، اس میں لوگ بہت الٹا سیدھا کام کرتے ہیں۔ عام طور پر سارے مسلمان اور اکثر بیشتر لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ 27ویں رمضان کی رات نہیں شب قدر ہے، جبکہ بہت بڑی بھول ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول کیا تھا کہ آپ آخری حصے میں خود جاگتے تھے، جگاتے تھے، تنہائی بات کرتے تھے، اپنے بال بچوں کو بھی جگاتے تھے۔ مطلب یہ نکلتا ہے کہ رمضان مبارک میں جو آخری حصہ آتا ہے اور جس آخری حصے میں لیلۃ القدر پڑتی ہے، یہ ہر سال بدلتی رہتی ہے، کسی کو بالضبط نہیں معلوم کہ یہ شب قدر کس رات میں ہے۔ حتیٰ کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں معلوم تھا کہ شب قدر کس رات میں ہے۔ ایک رات آپ نکلے کہ اب میں صحابہ اکرام کو بتا دوں کہ لیلۃ القدر کس رات میں ہے، مگر میں نکلا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میں نکلا، میں نے دو آدمی کو دیکھا، دونوں آپس میں لڑ رہے تھے۔ پیارے نبی کہہ رہے کہ میں آیا تھا تم کو لیلۃ القدر بتانے کے لیے کہ اسی رات میں لیلۃ القدر ہے، مگر میں دیکھا کہ تم لوگ لڑ رہے تھے، اللہ نے اس علم کو اٹھا دیا، اللہ نے اس شب قدر کے علم کو اٹھا دیا، مجھے نہیں معلوم کس رات میں ہے۔ اب جاگو، پانچ راتوں میں جاگو، آخری حصے کی تمام راتوں میں جاگو، دونوں لیلۃ القدر کو تو معلوم یہ ہوا کہ آپ کو شروع میں بتایا گیا تھا کہ لیلۃ القدر کس رات میں ہے، پھر اس کے بعد اس علم کو اللہ نے اٹھا دیا، آپ کو بلا دیا گیا، آپ کو پھر معلوم نہیں رہا کہ لیلۃ القدر کس رات میں ہے۔ سوچو، جس نبی کو نہیں معلوم لیلۃ القدر کس رات میں ہے اور بتایا گیا، پھر اٹھا لیا گیا، بلا دیا گیا، تو امت کے مسلمانوں کو کیسے پتا چلا گیا کہ شب قدر ستائیسویں رمضان پڑتی؟ یہ بہت بڑی بھول ہے، بہت بڑی جہالت ہے۔ ضرورت ہے کہ رمضان مبارک کے آخری عشر کا اہتمام کیا جائے، راتوں میں جاگا جائے، پھر بالخصوص شب قدر کی جو راتیں ہیں، جو 23, 25, 27, 29، جو یہ پانچ سات راتیں ہیں، ان میں عبادت کی جائے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں، اس تعلیمات کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور سمجھ کر کے ان راتوں کی صحیح طور پر حفاظت کی ضرورت ہے۔ تو میں کہہ رہا تھا کہ یہ رات کیسے ہم حاصل کریں اور اس رات میں ہم کیا عبادت کریں، تو ایک عبادت میں یہ ہے کہ ہم لمبا قیام کریں، تراویح کی پابندی کریں، اس طریقے سے ہم دعا کریں، یہ دعا کی قبولیت کی رات ہے۔ اس رات میں اللہ تبارک و تعالیٰ آنے والے ایک سال کی کوٹ تقدیر کا فیصلہ کرتا ہے کہ یہ ایک سال جو آنے والا ہے، اس میں کیا ہوگا ہماری زندگی کے تعلق سے، ہمارے گھر کے تعلق سے، ہمارے سماج کے تعلق سے، ہمارے سماج اور معاشرے کے تعلق سے، مسلمانوں کے تعلق سے، آنے والے ایک سال کا اللہ تبارک و تعالیٰ فیصلہ کرتا ہے۔ تو ہم اپنے آنے والے سال کے بارے میں اللہ سے خیر کی، اللہ سے خیر کی دعا کریں، برکت کی دعا کریں، مغفرت کی دعا کریں کہ آنے والے یہ سال ہے، کیا معلوم کیسا ہوگا، ہم بیمار ہوں گے، ہم پریشان ہوں گے، ہم آرام میں ہوں گے، ہماری کیا حالت ہوگی، ہم اپنی سلامتی کے لیے اللہ رب العزت سے دعائیں کریں۔ یہ تقدیر کی رات ہے، اس طریقے سے اس رات کو قرآن کریم کی تلاوت کریں۔ اور بہت ساری جگہوں پر عام طور پر یہ دیکھا جاتا ہے کہ اس شب قدر کو لوگ کانفرنس کرا سکتے ہیں، لمبی تقریریں، لمبے لمبے پروگرام کرنا۔ یاد رہے اللہ کے نبی علیہ السلام کی سنت یہ ہے کہ آدمی انفرادی عبادت ہے، آدمی تنہا کونے میں بیٹھ کر، اپنے گھر میں رہ کر، مسجد رہ کر کے تنہائی میں اکیلے اللہ تعالیٰ کی بات کرے، وہ قرآن کی تلاوت ہو، قیام اللیل ہو، اللہ رب العزت سے دعائیں کرنا ہو، ذکر اذکار ہو، اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی کا یہ ذکر ہو، یہ سب انفرادی عبادت۔ لیکن اگر جاگنے کے لیے، لوگوں کو ترغیب دینے کے لیے چند لمحات اور آدھا گھنٹہ، 10-15 منٹ، 20 منٹ یا مختصر طور پر نصیحت کی اگر بات کر دی جائے تو ٹھیک ہے، اس کی کچھ گنجائش نکال سکتے ہیں، لیکن یہ کہ آپ رمضان کی اس آخری حصے کی تاک راتوں میں آپ 2-2 گھنٹہ، 4-4 گھنٹہ اور 2.5-2.5 گھنٹے کی تقریر کرواؤ، یہ شب قدر کی شان میں گستاخی ہے، یہ شب قدر کی شان میں، یہ اللہ رب العالمین کی اسلام کی شان میں گستاخی ہے۔ اللہ نے دعوت تبلیغ کے پورا سال رکھا ہے، آپ کانفرنس کرو، تقریر کرواؤ، خطبہ دلواؤ، نصیحت کرواؤ، آپ کے لیے پورا سال بھر رہا ہے، مگر رمضان کی اس آخری ایسے کتاب راتوں کو آپ اللہ کے لیے، اللہ کے لیے اس کو سمجھو، یہ کانفرنس کی رات نہیں ہے، یہ عبادت کی رات ہے، یہ دعوت تبلیغ کی رات نہیں ہے، بلکہ اپنے دل کی صفائی کی رات ہے، اللہ اللہ سے رونے کی رات ہے اور اپنے گناہوں کی معافی کرنے کی رات ہے۔ ہم اس رات میں لمبی لمبی تقریریں کروائیں، کانفرنس کروائیں، نعت سنوائے اور نعت پڑھوائے اور 2-2 2.5-2.5 گھنٹے کی ہم تقریر کروائے،
یہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی سنت نہیں ہے. یہ ہو سکتا ہے کہ ہمارے سماج کا یہ رسم ہو سکتا ہے کہ ہمارے مسجد کی ترقیات کا یہ شرور ہو, لیکن اللہ کے نبی علیہ السلام کی سنت نہیں ہے, صحابہ کا سلف کا منحج نہیں ہے. اگر ہم اللہ کے سب سے بنتے ہیں, ہم مومن بنتے ہیں, تو اس رات کو ہم عبادت کی رات سمجھے, لمبی تقریر نہ کروائے. میں نے کہا کہ لوگ اصلاح کے لیے, تربیت کے لیے اگر کچھ منٹ اگر کرنا چاہیں تو اس کی گنجائش نکال سکتے ہیں, لیکن لمبی تقریر کی کوئی گنجائش نہیں ملتی ہے. اس طریقے سے اس رات میں کچھ لوگ جا کر کے جاتے تو ہیں, مگر جا کر کے اس شب قدر کو ساکار کر کے کوشش کرتے ہیں. یہ رات عبادت کی ہے, صرف جاگنا مطلوب نہیں ہے. کچھ لوگ صرف جاگتے بائک چلائیں گے, شور مچائیں گے, بیٹھ کے غیبت کریں گے, بیٹھ کے کھانا پکائیں گے, لوگوں کو جانے کی ترتیب بنائیں گے. یہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی علیہ السلام کا معمول تھا کہ آپ عبادت کرتے, یہ عبادت کی رات ہے, یہ کھیلنے کی رات نہیں ہے, یہ جاگنے کی صرف رات نہیں ہے, صرف بائک چلانے کی رات نہیں ہے, مٹر کشتی کی رات نہیں ہے, شرارت اور بےحدہ کام کرنے کی رات نہیں ہے, لہو لڑک کے اندر پڑھنے کی رات نہیں ہے, یا پھر بیٹھ کر کے موبائل پر کھیتی کرنے کی رات نہیں ہے. ارے اس سے بہتر تھا کہ جا کے سو جاتا, اپنے نیند کا تھوڑا خراب کرتا. ہم سبھی قدر کی شام میں غصہ ہی کر رہے ہیں, یہ عبادت کی رات ہے, ہم اس کو کھانے کی رات سمجھ بیٹھے ہیں. ہم نے اس رات کو عبادت کی جگہ صرف جاگ لینے کو سمجھ لیا ہے. ہم نے لغو اور نئی اور بیکار کاموں اور فضول کاموں میں اس رات کو گزارنا چاہا ہے. یہ تو سبھی قدر کی شام میں غصہ ہی ہے. یہ اس سے بہتر تھا کہ تو سبھی قدر کو تاغدار نہ کر کے جا کر کے چلو سبر کے سو جاتا, خوش ہوتا, تو تم بھی آرام ہو جاتا. تو ہمارے وہ بھائی جو اس سبھی قدر میں جاگتے تو ہیں, مگر جا کر کے صحیح طور پر کہا ادا نہیں کرتے ہیں, صرف جاگتے ہیں اور بکواس کرتے ہیں. ایسے لوگوں کو گزارش ہے کہ نبی کی سیرت کو پڑھ کر کے اپنی زندگی کو تبدیل کرنے کی کوشش کریں, اور اس طریقے سے جاگنے کی کوشش کریں جس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو سمجھایا, سکھایا, تربیت کیا تھا, اس طریقے سے جاگنے کی کوشش کریں. اس طریقے سے اس رمضان میں آخر اس کی تاغرہ میں ایک عبادت جو سے مطلوب ہے وہ یہ کہ ہم اللہ رب العالمین سے اپنی نیکیوں کی قبولیت کے لیے دعا کریں. ہم نیکی تو کر لیتے, بہت اچھی بات ہے, ہم نیکی کا کام کر لیتے, کوئی شبہ نہیں, مگر ہماری نیکیاں کیا قبول ہوتی ہیں اس کی بھی ہمیں فکر ہے. ہمارے اسلام کا معمول تھا کہ رمضان کا مہینہ جب آتا تھا تو رمضان کے مہینے داخل ہو جاتے تھے, خوب عبادت کرتے تھے, اور جیسے رمضان گزر جاتا رمضان میں اللہ رب العالمین سے قبولیت کی دعا کرتے تھے, اور یہ قبولیت کی دعا چلتی رہتی تھی, اور دعائیں چلتی رہتی, یہاں تک کہ آدھا سال گزر جاتا تھا. ہمارے اسلام اپنی نیکیوں کی قبولیت کے لیے آدھا سال اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے تھے. ہم نے رمضان پایا ہے, رمضان نے تیار کیا ہے, سبھی قدر کو پایا ہے, اس میں اللہ نے تیری بندگی کی ہے, اللہ سب کو قبول فرما لے, ہمارے صدقات کو قبول کر لے, ہمارے نیکیوں کو قبول کر لے, روزوں کو قبول کر لے. یہ ہمارے اسلام آدھا سال اپنی عبادتوں کی قبولیت سے دعائیں کرتے تھے, اور جب آدھا سال باقی رہتا رمضان قریب ہوتا تو رمضان کے پانی کی دعائیں کرتے. تو ہم رمضان کی رات کو کر لیتے, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے, مگر ایک ہم سے بھول ہوتی ہے, ہم سے ایک کوتاہی ہو جاتی ہے کہ ہم رمضان کے مہینے کے بعد اس رمضان کی عبادت کی پوری طرح سے بھول جاتے ہیں. دعا کرنا چاہیے. دیکھیے یہ دعا کرنا, اپنی نیکیوں کی قبولیت کی دعا کرنا, یہ مومن بندے کی پہچان ہے. نیکی کر کے بھی ہم اللہ سے کرتے ہیں, نیکی کر کے ہم اللہ تعالیٰ سے قبولیت کی دعا کرتے ہیں. یہ نہیں کہ ہم نے نیکی کر دیا ہم آزاد ہو جائے, ہم معمول ہو جائے, ہم اللہ رب العالمین سے جنت کی کنگلی پہ بیٹھے رہے, ٹیک لگائے ہیں. یہ اچھا طریقہ نہیں ہے. ہمارے انبیاء جناب سید الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کو دیکھے, خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے ہیں, خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے ہیں, اور ایک اینٹ رکھ رہے ہیں, خانہ کعبہ کی دیوار کو اونچی کر رہے ہیں. جیسے جیسے اینٹ اوپر رکھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتا ہے وہی یار اور ابراہیم القواعد للبيت واسماعيل ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. اے رب العالمین میں تیرے گھر کی تعمیر کر رہا ہوں, ربنا تقبل منا, اے اللہ تو ہم سے یہ قبول کر لے, ہم تیرا گھر بنا رہے ہیں, بیت اللہ کی تعمیر کر رہے ہیں, خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے ہیں, اے رب العالمین ہماری اس عبادت کو, ہماری اس نیکی کو تو قبول کر لے. یہ کون ہے؟ حضرت سید الانبیاء, یہ ابو الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے, اللہ کے خلیل ہیں, یہ وہ ابراہیم ہیں جن کے لیے اللہ نے اپنی آپ کو ٹھنڈی کر دی تھی, ان کی قربانیاں ہیں,
اتنی عبادتیں ہیں، اتنی خدمات ہیں، پھر بھی اللہ رب العالمین کے گھر کو بنا رہے ہیں، یہ اللہ کا گھر بنا رہے ہیں، اللہ کی اجازت سے بنا رہے ہیں، اللہ کے واسطے بنا رہے ہیں، جن کے اخلاص میں کوئی شبہ نہیں، خلوص للہیت کے ساتھ بنا رہے ہیں، نیکی کے ساتھ بنا رہے ہیں، حوصلے کے ساتھ بنا رہے ہیں، اللہ کا گھر بنا رہے ہیں، اللہ کی اجازت سے بنا رہے ہیں، اللہ کے واسطے بنا رہے ہیں، ابراہیم اور اسماعیل دونوں اللہ رب العالمین دعا کر رہے ہیں، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے رب العالمین ہم تیرے گھر کی تعمیر کر رہے ہیں، ہماری اتفاقوں کو قبول کر دے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ کی عبادت کرنے کے بعد ہماری ایک ذمہ داری یہ بھی بنتی ہے کہ عبادت کی قبولیت کے لیے دعائیں کریں، اور اپنے لیے یہ بھی دعا کریں کہ جو ہم سے دور ہوتی ہے، جو لرزش ہو جاتی ہے، جو خطا ہو جاتی ہے، جو گناہ سرزد ہو جاتا ہے، اس گناہ کی معافی تلافی کے لیے بھی اللہ رب العالمین سے ہاتھ کاٹ کر دعا کریں، توبہ استغفار کریں۔ ہر آدمی گنہگار ہے، ہر آدمی سے غلطی ہوتی ہے، مجھ سے بھی ہوتی ہے، آپ سے بھی ہوتی ہے، چھوٹے سے بھی ہوتی ہے، بڑے سے بھی ہوتی ہے، اولاد سے بھی ہوتی ہے، والدین سے بھی ہوتی ہے، ہر ایک انسان سے غلطی ہوتی ہے، امام سے بھی ہوتی ہے، عالم سے بھی ہوتی ہے، مسجد کے ٹرسٹیان سے بھی ہوتی ہے، بڑے بڑے لوگوں سے ہوتی ہے، یہ انسان خطاکار ہے، یہ گناہگار ہے، ہر ایک انسان پر یہ فریضہ ہے کہ اللہ رب العالمین سے مغفرت کی دعا کرے۔ یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ، اے لوگو اللہ رب العالمین سے توبہ کرو، اللہ سے استغفار کرو، وتوبوا الی اللہ یقینا یرجو المؤمنون، اے مومنو اللہ سے توبہ کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ، توبہ کرنا، گناہوں سے مغفرت کرنا، اللہ رب العالمین سے توبہ گر گرانا، استغفار کرنا، یہ بہت پیاری عبادت ہے، اللہ کو بہت پسند ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی ہے، اس کے اندر ہے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، تو امو ہے، درگزر کرنے والا ہے، تو شک اللہ کو، تو معافی کو پسند کرتا ہے، تو آپ ہوئی تو اس کو معاف کر دے، اس شب قدر میں پڑھنے کا حکم دیا گیا۔ لہٰذا ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ رمضان والا کے آخری اشرے کو پانے کے بعد ہم سنیں، انقلاب پیدا کریں، اپنی اصلاح کریں، تربیت کریں۔ یہ ماہ مبارک، یہ رمضان کا مہینہ، یہ تربیت کا مہینہ ہے، انقلاب لانے کا مہینہ ہے، سدھار لانے کا مہینہ ہے، چینجنگ لانے کا مہینہ ہے، نئے حوصلے اور نئے عزم کے ساتھ آنے والے سال کا مکمل استقبال کرنے کا مہینہ ہے۔ ہم نے صرف رمضان کو عبادت کا موقع سمجھ لیا، رمضان کا رخصت ہوا، ہم عبادت سے پیچھے ہٹ گئے، ہم نے نمازیں چھوڑ دی، ہم نے اچھے کام کرنا چھوڑ دیا، یہ منافقت ہے، یہ ایمان کی شان نہیں ہے، یہ اللہ کے بندے نہیں ہیں، یہ اللہ کے بچے بندے وہ ہیں جو نیکیاں بھی کرتے ہیں، نیکیوں کی توفیق بھی پاتے ہیں، اللہ سے روتے بھی ہیں، اللہ سے اس وقت نیکیوں کے قبول کے دعائیں بھی کرتے ہیں، اور اللہ سے ڈرتے بھی ہیں، اور آنے والے دنوں میں اللہ کی بات کا جذبہ بھی رکھتے ہیں، یہی لوگ اللہ کے بندے ہیں۔ لیکن وہ لوگ جو صرف رمضان بات کرتے ہیں، رمضانی مسلمان بننا چاہتے ہیں، یہ حقیقت میں اللہ کے سچے قبول بندے نہیں ہیں، یہ غدار ہیں، یہ منافق ہیں، جو رمضان کی صرف نماز کی پابندی کرتے ہیں اور رمضان کیا گزرا کی نمازیں چھوڑ گئی۔ اسی آخری اشرے میں ایک اہم بات جو ہم سے ہوتی ہے، یہ سب کا تو خراب کرتا، سب کا تو کچھ نہیں کرتا۔ دیکھیے، عام طور پر رمضان بھارت کے آخری لمحات میں ایک دن پہلے، دو دن پہلے سنکت الفطر نکالا جاتا ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ٹھیک ہے، دو دن پہلے نکال سکتے ہیں، صحابہ کی عمر وغیرہ سے اس کی صراحت ملتی ہے، لیکن سنکت الفطر نکالنے کا جو وقت ہے وہ عید کا چاند نکل جانے کے بعد، عید کا چاند نکل گیا آپ سنکت الفطر نکالتی ہیں، یہی اصل ہے، لیکن ایک دن پہلے، دو دن پہلے نکال سکتے ہیں، صحابہ سے اس کی گنجائش ملتی ہے۔ تو آخری اس میں جس کو بھی ہم جوڑ لیتے ہیں کہ ہم سبقت الفطر نکالیں، سبقت الفطر کا مطلب یہ ہے کہ ہم سے جو رمضان میں بھول چوک ہو جاتی ہے، غلطی اور گناہ ہو جاتا ہے، ہم اس کے کفارے کے لیے، اس کی مغفرت کے لیے صدقہ و خیرات کریں، اللہ کے راستے مال خرچ کریں، اللہ کے راستے میں مال نکالیں۔ اس کی لمٹ یہ ہے، اس کا اندازہ یہ ہے، اس کی کمیت کا، اس کی پوری میزان یہ ہے کہ ایک سا اناج ہر فرد سے، چاہے چھوٹا ہو، بڑا ہو، چاہے بوڑھا ہو، بچہ ہو، ہر فرد کی طرف سے ایک سا اناج نکالا جائے گا، جس کی مقدار تقریباً 2.5 کلو یا اس کے آس پاس جتنی مقدار ہوتی ہے، یہ گلہ اور اناج نکالا جائے گا اور غریبوں اور محتاجوں پر خرچ کیا جائے گا۔ اس سدقۃ الفطر کی فضیلت یہ ہے، اس کا فائدہ یہ ہے کہ ایک تو ہمارے گناہ کی مغفرت ہوتی ہے، جو گناہ رمضان میں ہم سے ہوا ہے یہ اللہ تعالیٰ اس صدقے کے ذریعے سے ملا دیتا ہے۔ دوسرا فائدہ یہ ہوتا ہے
کہ اس کے ذریعے سے غریبوں کا فائدہ ہوتا ہے. لہٰذا ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم آخری اشرے کو صحیح طور سے گزارنے کی کوشش کریں, چاہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق اشرے کی مبارک کو آخری اشرے کو گزار کر کے اللہ کے نیک سچے بندے بننے کی کوشش کریں. اللہ رب العالمین سب دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ آنے والے اس اشرے کو مبارک بنائے, مغفرت کا ذریعہ بنائے, جنت میں داخل کرنے کا سبب بنائے, اور ہم سب کو اور آپ سب کو اور سارے مسلمانوں کو کہنے اور سننے زیادہ سے زیادہ نیک اعمال انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے. آمین رب العالمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.